السلام علیکم، بیسک اردو چینل میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ پچھلے ویڈیو میں ہم نے سبق نمبر 3 کی مشق کی تھی، اب اس ویڈیو میں ہم سبق نمبر 4 ز سے ا تک حرف تہجی تصویر کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے۔ کیا سب تیار ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ز سے ذخیرہ، ز سے ذاکر، ز سے ذائقہ، ز سے ذرات، ز سے ذخیرہ، ز سے ذاکر، ز سے ذائقہ، ز سے ذرات۔ ر سے ریل، ر سے رکشا، ر سے رومال، ر سے رسی، ر سے ریل، ر سے رکشا، ر سے رومال، ر سے رسی۔ مکڑی میں ڑ، پہاڑ میں ڑ، تاڑ میں ڑ، کڑوا میں ڑ، مکڑی میں ڑ، پہاڑ میں ڑ، تاڑ میں ڑ، کڑوا میں ڑ۔ ز سے زبان، ز سے زیور، ز سے زیبرا، ز سے زنجیر، ز سے زبان، ز سے زیور، ز سے زیبرا، ز سے زنجیر۔ ز سے زال، ز سے زالا۔ اژدہا میں ز، ز سے زال، ز سے زالا۔ اژدہا میں ز، س سے سیب، س سے سیڑھی، س سے سورج،
س سے سانپ، س سے سیب، س سے سیڑھی، س سے سورج، س سے سانپ، ش سے شربت، ش سے شہنائی، ش سے شلجم، ش سے شیر، ش سے شربت، ش سے شہنائی، ش سے شلجم، ش سے شیر، س سے صدف، س سے صراحی، س سے صندوق، س سے صابن، س سے صدف، س سے صراحی، س سے صندوق، س سے صابن، ز سے ضرب، ز سے ضعیف، ز سے ضیاء، ز سے ضلع، ز سے ضرب، ز سے ضعیف، ز سے ضیاء، ز سے ضلع، ت سے طوطا، ت سے تبلا، ت سے طفل، ت سے تمنچا، ت سے طوطا، ت سے تبلا، ت سے طفل، ت سے تمنچا، ز سے زل، ز سے ظروف، ز سے ظالم، ز سے زہر، ز سے زل، ز سے ظروف، ز سے ظالم، ز سے زہر،
ا سے عینک، ع سے عورت، ع سے عقاب، ا سے عقل، ع سے عینک، ع سے عورت، ع سے عقاب، ع سے عقل۔ تو بچوں اب ہم یادہ کریں گے سبق نمبر 4 کا۔ آپ کو کسی قسم کی آواز بھی سنائی نہیں دے گی، بلکہ آپ کو دیکھ کر سمجھ کر پڑھنا ہے۔
Thank you.
تو بچوں اب آپ اس کی خوب مشق کریں اور اپنی بیاض میں لکھ لکھ کر دہرائیں۔ ہم آپ کے لیے پھر سے نیا ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے۔